على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون وقال تعالى في مقام آخر شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. اللہ رب العزت کا احسان ہے کہ اللہ رب العزت نے ہمیں رمضان المبارک کا ایک اور مہینہ جو آنے والا ہے اللہ رب العزت ہمیں اس مہینے تک عافیت کے ساتھ پہنچا رہے ہیں جس مہینے کے لیے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم 3 مہینے پہلے دعا مانگا کرتے تھے اللہم بارک لنا فی رجب و شعبان ابلغنا رمضان. جس مہینے کے لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم 1 مہینے پہلے دعا مانگا کرتے تھے اللہم سلمنا رمضان وسلم رمضان علی. جس مہینے کے لیے بزرگان اور اکابرین دین کانو یدعون اللہ 6 اشہر ان یبلغہم رمضان 6 مہینے پہلے دعائیں مانگا کرتے تھے کہ یا اللہ ہمیں رمضان المبارک نصیب فرما اور پھر اس کے بعد 6 مہینے دعا مانگا کرتے تھے اَن يَتَقَبَّلَهُ مِنْهُمْ کہ جو رمضان المبارک گزرا ہے اے پروردگار اسے قبول بھی فرما. اللہ نے اس امت کو رمضان کا مہینہ عطا فرمایا. امتیں پہلے بھی گزریں، کتابیں پہلے بھی گزریں، تورات، زبور، انجیل، لیکن اللہ نے قرآن مجید اس امت کو عطا کیا. مہینے اور بھی گزرے لیکن اللہ نے رمضان کا مہینہ اس امت کو عطا کیا. انبیاء پہلے بھی گزرے لیکن اللہ نے جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں عطا کیا. اللہ کا لاکھ لاکھ فضل اور اس پر اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہم ادا کرتے ہیں. رمضان المبارک کے بارے میں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی مشہور حدیث یا ایوہ الناس قد اضلکم شہر عظیم، اے لوگوں تم پر ایک بہت بڑا مہینہ آنے والا ہے، عظیم عظمت والا مہینہ، عظیم عظمت والا مہینہ جس کی بلندی انتہا تک ہو، جس کے بعد عظمت کی کوئی انتہا نہ ہو. اللہ نے شرک کے بارے میں قرآن میں کہا ان الشرک لظلم عظیم، شرک بہت بڑا گناہ ہے، عظیم کا لفظ استعمال کیا. قرآن مجید کے بارے میں کہا وَلَقَدْ آتَيْنَاكَ سَبْعًا مِنَ الْمَثَانِي وَالْقُرْآنَ الْعَظِيمِ، ہم نے قرآن عظیم عطا کیا. اللہ نے اس امت کی کامیابی کے بارے میں فرمایا فَقَدْ فَازَ فَوْزًا عَظِيمًا، یہ امت اگر نیک اعمال کرے گی تو یہ امت عظیم کامیابی حاصل کرے گی. تو عظیم یہ عظمت اللہ نے اس مہینے کو عطا کی. اور کیسی عظمت ہے کہ جس مہینے کے اندر اللہ فرائض کا درجہ 70 فرضوں کے برابر، نوافل کا درجہ فرض کے برابر، اس مہینے کے اندر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم عبادات کے اندر بہت زیادہ کثرت سے عبادات فرمایا کرتے تھے. 3 کام اس مہینے کے اندر جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کثرت سے کیا کرتے تھے. ان میں سے پہلا کام ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم عبادات کی کثرت کیا کرتے تھے، عبادات کی، نوافل کا اہتمام، تہجد کا اہتمام، اشراق کا اہتمام، اوابین کا اہتمام. اس مہینے کے اندر دوسرا کام نبی علیہ السلام اس مہینے کے اندر سخاوت کے دریا بہا دیا کرتے تھے. ایک صحابی فرماتے ہیں کہ نبی علیہ السلام کی سخاوت تو ویسے ہی بہت زیادہ تھی لیکن اس مہینے کے اندر ہواؤں کی طرح جھونکے مارتے ہوئے، ہواؤں کی طرح اس مہینے کے اندر جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سخاوت ہوا کرتی تھی. اس مہینے کے اندر نبی علیہ السلام کا تیسرا کام جس کے اندر بہت زیادہ پابندی تھی وہ تھا گریہ زاری. گریہ زاری اس مہینے کے اندر، گریہ زاری جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بہت زیادہ فرمایا کرتے تھے. اس مہینے کو نبی علیہ السلام نے پورے سال کا قلب قرار دیا، پورے سال کا دل قرار دیا کہ رمضان المبارک پورے سال کا قلب ہے، رمضان المبارک پورے سال کا دل ہے. حضرت مجدد الفسانی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ رمضان المبارک کی نسبت باقی مہینوں کے ساتھ ایسی ہے جیسا کہ یوسف علیہ السلام کی نسبت اپنے بھائیوں کے ساتھ تھی. یوسف علیہ السلام کی برکت سے
اللہ نے یوسف علیہ السلام کے 11 بھائیوں کو معاف کر دیا یوسف علیہ السلام کی برکت سے. فرمایا کہ جو آدمی رمضان المبارک کا مہینہ جس آدمی کو نصیب ہو جاتا ہے تو رمضان المبارک کے مہینے کے اندر وہ عبادات کے اندر کثرت کرتا ہے, عبادات کے علاوہ اللہ رب العزت سے استغفار اور معافی کا طلبگار ہوتا ہے. تو جیسے یوسف علیہ السلام کی برکت سے 11 بھائیوں کو معاف کیا, ایسے ہی اللہ رب العزت اس ایک مہینے کی برکت سے اللہ رب العزت باقی 11 مہینے کے گناہوں کو معاف فرما دیتے ہیں. اس مہینے کا احترام اور اس مہینے کا ادب لانے کی بھی بڑی ضرورت ہے. کتابوں میں ایک واقعہ لکھا ہے نزہۃ المجالس کے اندر, کہا کہ ایک مجوسی تھا اور اس مجوسی کا ایک بیٹا تھا. یہ مجوسی اپنے گھر آیا تو رمضان المبارک کا مہینہ تھا. جب یہ گھر میں داخل ہوا تو گھر میں داخل ہوتے وقت اس کے بیٹے نے, چونکہ مجوسی تھا مسلمان نہیں تھا, اس وقت کچھ کھانے پینے لگا تو یہ مجوسی اس نے اپنے بیٹوں کو فوراً اسی وقت تھپڑ رسید کیا اور کہنے لگا تمہیں نہیں معلوم ہے یہ مسلمانوں کا مہینہ رمضان کا مہینہ ہے, اس مہینے کا احترام کرو, اس مہینے کا ادب لاؤ, لہذا اس مہینے کے اندر کھانا پینا مت کرو. چنانچہ جب یہ بات کی تو اس کے بعد اس کا انتقال ہوا. انتقال کے بعد کسی بزرگ نے اس مجوسی کو خواب میں دیکھا کہ یہ بڑے عیش و آرام کے اندر ہے, جنت کی سیر کر رہا ہے. وہ بزرگ بڑا حیران ہوا کہ تو تو میرا پڑوسی تھا, تو کہاں سے جنت کی سیر کر رہا ہے, تو تو مجوسی تھا, آخر یہ نعمتیں کہاں سے ملیں؟ تو مجوسی کہنے لگا بات یہ ہے کہ میں نے رمضان المبارک کے مہینے کے اندر میرے بیٹے نے رمضان کی توہین کی تھی, میں نے اسے ایک تھپڑ رسید کیا تھا اور اس کا اللہ نے یہ صلہ دیا کہ مرتے وقت اللہ نے مجھے کلمہ نصیب کیا اور مرتے وقت میں مسلمان ہوا اور اسی کی برکت سے اللہ رب العزت نے مجھے جنت عطا کی. تو رمضان المبارک کا مہینہ, اس کا ادب لانا, اس کا ادب بجا لانا, اس کی بھی بڑی شدید ضرورت ہے. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا امن حرمہ حرم الخیر کلہ, کہ جو آدمی اس مہینے سے محروم ہو گیا وہ تمام خیروں سے محروم ہو گیا. ولا یحرم خیرہا الا محروم, اور اس مہینے کی برکت سے اس مہینے کے خیر سے وہی محروم ہوگا جو حقیقت میں محروم ہوگا, وہی اس مہینے کے خیر سے محروم رہے گا. اس مہینے کے اندر دو عبادتیں ہیں, روزہ اور تراویح. روزے کو اللہ نے فرض قرار دیا, تراویح کو اللہ نے فرمایا کہ روزے کو جعل اللہ صیامہ فریضہ, اللہ نے روزے کو فرض قرار دیا. رات کے قیام کو اللہ نے ثواب قرار دیا. الصیام لی, فرمایا کہ کل عمل ابن آدم الا الصیام فإنه لی, بنی آدم کا سارا عمل اس کے لیے ہے, الا الصیام, مگر روزہ, روزہ الا الصیام فإنه لی, روزہ تو میرے لیے ہے. وانا اجزی بھی, اور روزے کا بدلہ کل قیامت کے دن میں خود عطا کروں گا. علماء نے لکھا ہے کہ ایک روایت کے اندر وانا اجزا ہے کہ روزے کا بدلہ میں خود ہوں, کہ جو آدمی روزہ رکھے گا کل قیامت کے دن اللہ رب العزت روزے کی برکت سے اس آدمی کو اپنا دیدار نصیب فرمائے گا. اور دوسرا تراویح کے بارے میں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک سجدے پر 1500 نیکیاں, ایک سجدے پر 60,000 محل. یہ اللہ رب العزت ایک سجدے پر ایک محل عطا فرماتے ہیں جس کے 60,000 دروازے ہوتے ہیں اور ہر دروازہ سونے کا بنا ہوا ہوتا ہے. یہ ایک سجدے پر اللہ رب العزت عطا فرماتا ہے. رمضان المبارک کا مہینہ در حقیقت یہ نیکیوں کا موسم ہے. ہم نے دنیا میں دیکھا, دنیا میں اگر سیزن ہوتا ہے تو سیزن والے دنوں کے اندر بہت زیادہ محنت کرتے ہیں کاروباری لوگ کہ یہ سیزن ہے, اور سیزن کے دنوں کے اندر ہم جتنی کمائی کر لیں یہ ہمارے لیے کم ہے, بہت ہی زیادہ وہ محنت کرتے ہیں. رمضان المبارک کا مہینہ یہ بھی مغفرت کا سیزن ہے. افطاری کے وقت الگ مغفرت ہو رہی ہے, سحری کے وقت الگ مغفرت ہو رہی ہے, دن رات کے اندر ایک وقت ہوتا ہے جس وقت میں ہر مومن کی کوئی نہ کوئی دعا قبول کی جاتی ہے. اور رمضان المبارک کے آخری دن پورے شروع سے آخری تک جتنے لوگوں کی مغفرت ہوتی ہے وہ آخری دن بھی اتنے لوگوں کی مغفرت ہو جاتی ہے, اس سے زیادہ لوگ
لوگوں کی اللہ مغفرت کرتا ہے۔ یوں لگتا ہے کہ رمضان کا مہینہ، یہ رمضان کا مہینہ در حقیقت یہ نیکیوں کا، در حقیقت یہ مغفرت کا مہینہ ہے۔ اس مہینے کے اندر ہم اللہ رب العزت کے سامنے عبادات کی کثرت کریں۔ اس مہینے کو قرآن مجید کی تلاوت سے بھی بڑی مناسبت ہے۔ اس مہینے کے اندر قرآن مجید کی کثرت سے ہم تلاوت کریں، اس مہینے کے اندر قرآن مجید کثرت سے ہم پڑھیں۔ شیخ الحدیث رحمہ اللہ کے بارے میں آتا ہے، یا شیخ الحدیث رحمہ اللہ روزانہ اس مہینے کے اندر روزانہ ایک قرآن مجید کی تلاوت ختم فرمایا کرتے تھے۔ قرآن مجید سے تو ہمیں آج وہ شوق ہی نہیں رہا، قرآن مجید تو پڑھتے ہیں لیکن بطور وظائف کے اگر بول دیا جائے کہ فلاں صورت وظیفے کے لیے ہے تو وظیفے کے لیے ہر آدمی پڑھنا شروع کر دیتا ہے، اور قرآن کا بھی وہی شکوہ ہے، طاقوں میں سجایا جاتا ہوں، تعویذ بنایا جاتا ہوں، آنکھوں سے لگایا جاتا ہوں، دھو دھو کے پلایا جاتا ہوں۔ آج قرآن مجید کو اس کثرت سے ہم نہیں پڑھتے کہ صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین قرآن مجید جس کثرت سے تلاوت فرمایا کرتے تھے۔ حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ گھر کے اندر قرآن مجید کی تلاوت کر رہے ہیں، دروازہ کھٹکھٹایا گیا، کھٹکھٹانے کے بعد پوچھا، ان کی اہلیہ باہر نکلی، کہا کون ہے؟ کہا عبد الرحمن بن عوف کے مہمان ہیں رضی اللہ عنہ، ان سے ملاقات کرنا چاہتے ہیں۔ ان کی اہلیہ نے کہا اس وقت وہ مصروف ہیں۔ تھوڑی دیر بعد دوبارہ آئے، دوبارہ دروازہ کھٹکھٹایا، کہا کون ہے؟ کہا عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ عنہ کے مہمان ہیں، ان سے ملاقات کرنا چاہتے ہیں۔ وہ کیا کر رہے ہیں؟ تو ان کی اہلیہ نے کہا عبد الرحمن بن عوف اس وقت قرآن مجید کی تلاوت کر رہے ہیں۔ کہا کہ وہ کب ختم کریں گے؟ تو ان کی اہلیہ نے کہا عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ عنہ کے قرآن مجید کے ابتدا کرنے کا وقت تو معلوم ہے لیکن انتہا کب ہوگی وہ ہمیں نہیں معلوم ہے۔ اس مہینے کو قرآن مجید سے، اس مہینے کو نوافل سے، اس مہینے کو عبادات سے، اس مہینے کو اذکار سے، اور اس مہینے کو دعاؤں سے جتنا ہم سجا سکتے ہیں وہ سجا لیں۔ اللہ رب العزت اس مہینے کی برکتیں، اس مہینے کی رحمتیں، اس مہینے کے انوارات مجھے اور آپ سب حضرات کو سمیٹنے کی توفیق عطا فرمائے۔ انشاءاللہ یہ سلسلہ رمضان المبارک کے یکم رمضان سے 30 رمضان تک اور دوپہر کے وقت 3 بجے انشاءاللہ یہ سلسلہ آپ حضرات کے سامنے جاری رہے گا، اور لائیو انشاءاللہ آپ حضرات کے سامنے میں آتا رہوں گا، اور آپ حضرات کے جو بھی انشاءاللہ کمنٹس وغیرہ ہوں گے وہ بھی انشاءاللہ ہم پڑھتے رہیں گے۔ جو بھی آپ حضرات انشاءاللہ کسی نعت کی فرمائش کرنی ہو وہ بھی آپ حضرات کر سکتے ہیں، کوشش کریں گے کہ ہم آپ حضرات کی فرمائشوں کو بھی پورا کریں، اور دعا گو ہیں آپ حضرات بھی دعا کریں درسِ قرآن.com کے لیے کہ اس وقت جو اتنی بڑی محنت جاری ہے اس کے لیے بھی دعا کریں کہ اللہ رب العزت ان کی محنتوں کو، ان کی کاوشوں کو قبول فرمائے، اور پورا رمضان ہمیں اپنی برکتیں، رمضان کی برکتیں سمیٹنے کی ہمیں توفیق عطا فرمائے۔ رمضان المبارک کے بارے میں ساتھیوں کی خواہش ہے کہ رمضان المبارک کے حوالے سے 2 اشعار ہو جائیں، وہ اشعار پیش کر کے آپ حضرات سے اجازت چاہوں گا۔ شاعر نے رمضان المبارک کے بارے میں خوبصورت اشعار لکھے ہیں، توجہ سے سماعت فرمائیں۔ شاعر نے کہا یہ رمضان المبارک کا مہینہ جب بھی آتا ہے کوئی دنیا کماتا ہے، کوئی عقبا کماتا ہے۔ یہ رمضان المبارک کا مہینہ جب بھی آتا ہے کوئی دنیا کماتا ہے، کوئی عقبا کماتا ہے۔ یہ رمضان المبارک کا مہینہ جب بھی آتا ہے کوئی دنیا کماتا ہے، کوئی عقبا کماتا ہے۔ یہ
مہمان معظم سب سے افضل سب سے اعلیٰ ہے، اور اس کی نیکیوں کا رتبہ 70 درج بالا ہے۔ تہجد اور تراویح ہو تلاوت صوم والا ہے، جو یہ انجام دیتا ہے وہی اللہ والا ہے۔ یہ رمضان المبارک کا مہینہ جب آتا ہے، کوئی دنیا کماتا ہے کوئی عقبی کماتا ہے، نوافل بھی پڑھے تو فرض کے پاتے ہیں وہ درجے، یوں ہی تو اس میں دیتے ہیں زکات و نافلہ صدقے، یہی تو کام دیں گے جب لگیں گے موت کے جھٹکے، نجات اخروی کے ہے یہی تو کام را لٹکے۔ یہ رمضان المبارک کا مہینہ جب آتا ہے، کوئی دنیا کماتا ہے کوئی عقبی کماتا ہے، گناہوں کے لیے جھاڑل یہی ہے معنی رمضان، اسی میں شب قدر مخفی اسی میں اترے قرآن، عمل مقصود ہے جس پر تلاوت موجب رضوان، یہ دستور العمل اسلام کا ہے مصحف یزدہ۔ یہ رمضان المبارک کا مہینہ جب آتا ہے، کوئی دنیا کماتا ہے کوئی عقبی کماتا ہے، کوئی اس ماہ میں تقویٰ سے باطن کو سجاتا ہے، زبان کو جھوٹ چغلی اور غیبت سے بچاتا ہے، نگاہوں پر حدود اللہ کے پہرے بٹھاتا ہے، اور اپنے دل میں محبوب حقیقی کو بساتا ہے۔ یہ رمضان المبارک کا مہینہ جب لاتا ہے، کوئی دنیا کماتا ہے کوئی عقبی کماتا ہے، یہ رمضان المبارک سال بھر میں خیر لاتا ہے، ادب سے تو خدا رحمت وگرنہ قہر لاتا ہے۔ یہ رمضان المبارک کا مہینہ جب آتا ہے، کوئی دنیا کماتا ہے کوئی عقبی کماتا ہے، یہ رمضان المبارک کا مہینہ جب آتا ہے کوئی دنیا کماتا ہے کوئی عقبی کماتا ہے۔